खुदावंद के अजीम जलाली कादिर और मुक़द्दस नाम में आप सबकी सलामती चाहता हूँ। मैं पास्टर अनिल वाशिंगटन आपसे मुखातिब हूँ। ऐ मेरे अजीज़ों, आज का मौजू है, क्या आप वजूद रखते हैं? ये एक ऐसा सवाल है जो हर शख्स ख़ुद से कभी नहीं पूछता। इंसान अपनी ज़िंदगी में हमेशा अपने इर्द गिर्द, अपने चौगिर्द या अपने साथ की चीज़ों के मुतल्लिक़ हर वक्त सोचता रहता है, लेकिन वो अपने वजूद के मुतल्लिक़ अगर सोचे भी तो वो इस दुनिया में अपनी मौजूदगी को ही अपना वजूद समझता है, और यही उसके नज़दीक सबसे बड़ा सच है। तो ऐ मेरे अज़ीज़ों, आए हम आज इस बात को देखते हैं कि क्या आप वजूद रखते हैं। ये एक गहरी सोच है, ये ख्याल नहीं है। क्यों ख्याल नहीं है? क्योंकि ख्याल सतही होते हैं, आते हैं, सोचते हैं, चले जाते हैं। लेकिन आज का मौजू सोच से ताल्लुक़ रखता है, क्योंकि सोच आपको ख्याल से दूर रखती है। वो आपको बुलंदियों पर ले जाती है, वो आपको गहरे पानियों में ले जाती है, और वो आपको फ़िलासफ़र बना देती है। फ़िलासफ़र यानी वो जो हिकमत से मोहब्बत रखते हैं। फ़िलासफ़र या फ़िलासफ़ी दो अल्फाज़ों का मजमूआ है, फ़िला और सोफ़ी। याद रखें, फ़िलो का मतलब है लव और सोफ़ी का मतलब है विज़डम। लव ऑफ विज़डम, हिकमत से मोहब्बत करने वाले। ऐ मेरे अज़ीज़ों, आए हिकमत से मोहब्बत करने वालों की तरह आगे बढ़ते हैं। याद रखिएगा कि इंसान वक़्त, ज़िंदगी और मौत की कैद में है। इंसान मौत, गम और अपने हारने और जुदाई से खौफज़दा रहता है। इंसान जब इन तमाम चीज़ों में मुब्तला रहता है और कैद रहता है तो वो मज़हब का सहारा लेता है, और जब मज़हब के साथ फ़लसफ़ा मिल जाता है तो वो लामहदूदियत की जानिब बढ़ता है। क्योंकि मज़हबी इंसान जो खुदा पर तवक्कल रखता है, जो खुदा को मानता है, वो ईमान रखता है, वो उम्मीद, खुशी और तसल्ली पाता है। लेकिन जब वो फ़लसफ़े के साथ जुड़ जाता है तो वो इससे आगे बढ़कर तरक्की करता है, क्योंकि मज़हब आपकी सोच को महदूद करता है। लेकिन फ़लसफ़ा यानी हिकमत से मोहब्बत, विज़डम ऑफ लव या विज़डम से मोहब्बत करने वाले वो कमाल की जानिब बढ़ते हैं। मज़हबी शख्स जहाँ पर किसी बात को समझ नहीं पाता या उसकी समझ से वो बालातर चीज़ें होती हैं, वो उसे खुदा के सपुर्द कर देता है। लेकिन जो हिकमत से भरा होता है, जो फ़िलासफ़र होता है, जो फ़िलासफ़ी रखता है, जो फ़लसफ़ा को जानता है, वो तरक्की करता है। वो ठहरता नहीं है, वो तलाश करता है, वो खटखटाता है, वो ढूंढता है, वो चलाता है, वो पुकारता है। वो तलाश करता है और ढूंढ भी लेता है, उसके लिए खोला भी जाता है और वो पा भी लेता है। मिसाल के तौर पर मैं आपको इसको तालीमी एतबार से समझाता हूँ, पढ़े लिखे अंदाज में समझाता हूँ। मिसाल के तौर पर आप खुदा पर ईमान रखते हैं। कोई आपको ये कहे कि आपने खुदा को नहीं देखा, या आपकी किताब कहती है कि कोई नहीं देख सकता, तो आप कैसे उस पर ईमान रखते हैं? एक चीज़ या एक शख्स या एक आइडेंटिटी जिसे आपने देखा ही नहीं है, आप क्यों कर उस पर ईमान रख सकते हैं? आपके पास क्या लॉजिक है? आपके पास क्या चीज़ है कि आप ऐसे शख्स को मानते हैं
जिसे आपने आज तक देखा ही नहीं है। تو اسے کہتے ہیں میٹافزکس. اسے کیا کہتے ہیں؟ میٹافزکس. تو اے میرے عزیزو، جب آپ اس کے لاجکس کو بیان کریں گے، جب آپ اس کی لاجکس کو بیان کریں گے تو آپ فلسفہ بیان کر رہے ہیں. کیونکہ آپ اس سادہ لو سوال کے لیے جو لاجکس دیں گے وہ اصل میں فلسفہ ہوگا. وہ فلسفہ ہوگا، یعنی حکمت ہوگی، اور آپ حکمت سے ہی ان چیزوں کو بیان کر پائیں گے. یعنی آپ خدا پر ایمان رکھ رہے ہیں اور حکمت آپ کے پاس موجود ہے، اور جو نتیجہ اخذ ہوگا وہی سچائی ہوگی. تو اے میرے عزیزو، آپ کو حکمت سے محبت کیوں کرنی چاہیے؟ آپ کو فلسفے سے محبت کیوں کرنی چاہیے؟ آپ کو فلاسفر کیوں ہونا چاہیے؟ آپ کو فلسفانہ سوچ کا حامل کیوں ہونا چاہیے؟ یاد رکھیں، آپ کی ذہنی صلاحیتیں بڑھتی ہیں، آپ کے اندر سوال کرنے کی جستجو بڑھتی ہے، آپ کے اندر جواب سے زیادہ سوال کی اہمیت کو اجاگر کرتی ہے. آپ کو ایسے سوالات کرنے پر اکساتی ہے جو آپ کے بلیف اور ایمان اور عقیدے کا حصہ ہوتے ہیں، تاکہ آپ ڈفرینٹ لاجکس کے ساتھ آپ مزید اپنے ایمان کو، اپنے بلیف کو، اپنے توکل کو، اپنے بھروسے کو نکھار سکیں اور دوسروں کو بیان کرنے کے قابل ہو سکیں. اے میرے عزیزو، آپ کون ہیں؟ آپ کو آپ کی ایگزسٹنس کے متعلق جاننے پر اکساتی ہے. آپ کیوں ہیں؟ آپ کیا ہیں؟ آپ کی زندگی کا مقصد کیا ہے؟ آپ کی زندگی کی اہمیت کی جانب اشارہ کرواتی ہے. آپ کو تنقیدی سوچ اپنانے پر اکساتی ہے تاکہ آپ درست فیصلے پر پہنچ سکیں، آپ کو آگاہی دیتی ہے. تو اے میرے عزیزو، یہ آپ کی باطنی شخصیت کو اجاگر کرتی ہے. یاد رکھیں، جو لوگ غلطیوں سے نہیں سیکھتے وہ انہی اغلاط کو دوبارہ دہراتے ہیں اور انہیں دہرانا پڑتا ہے. یاد رکھیں، آپ آزادانہ سوچ رکھتے ہیں جس کی کوئی حد نہیں ہے. تو اے میرے عزیزو، میں آپ کے سامنے چند اقسام رکھتا ہوں. کس کی؟ حکمت کی. جو حکمت سے محبت رکھتے ہیں، میں ان کی چند اقسام آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ایک قسم ہے میٹافزکس. ایسے سوالات جو آپ کو خدا پر سوال اٹھانے پر مجبور کریں. ایسی سوچ، ایسا آئیڈیا کہ آپ خدا پر سوال اٹھائیں کہ خدا ہے یا نہیں ہے؟ خدا کیا ہے؟ خدا کہاں سے آیا؟ خدا سے پہلے کیا تھا؟ یہ میٹافزکس ہے. دوسری، ایپسٹمالوجی. جو آپ اپنے سوال کے جواب یا سوال میں جو علم رکھتے ہیں وہ علم کہاں سے آیا اور وہ علم کیا ہے؟ تیسرا، ایستھیٹکس. آپ قدرت کو دیکھ کر اس میں پائی جانے والی فطرت کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر آپ کوئی فیصلہ کرتے ہیں، یعنی قدرت اور فطرت کے مابین تعلق بنا کر اگر آپ کوئی فیصلہ کرتے ہیں، خواہ وہ آپ کا ایمان ہے، آپ کا عقیدہ ہے، آپ کا جو بھی آپ اس سے نتیجہ اخذ کرتے ہیں، اسے کہتے ہیں ایستھیٹکس. تو اے میرے عزیزو،
ایک اور اہم چیز ہے لاجک، یعنی ہر چیز کے پیچھے کا ایک منطق ہونا چاہیے، لاجکلی اسے بیان کرنا چاہیے۔ مثال کے طور پر آپ خدا کو آپ نے کسی نے بھی نہیں دیکھا، کسی مسیحی نے نہیں دیکھا خدا کو، لیکن خدا کو آپ مادی چیزوں سے ظاہر کرتے ہیں، مختلف چیزیں آپ بیان کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر سورج نکلتا ہے، چاند ڈوبتا ہے، سورج، چاند، ستارے، زمین، انسان، کسی چیز کو بھی لے کر آپ خدا کی موجودگی ظاہر کرتے ہیں، تو اسے کہتے ہیں لاجکلی بات کرنا۔ تو اے میرے عزیزو، خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت دے۔ آج کے اس پہلے پارٹ میں، پہلے حصہ میں میں نے حکمت کو بیان کیا، اور اس کا مقصد یہ تھا تاکہ آپ ان چیزوں کو جو آج کا ہمارا ٹاپک بھی ہے، مین ٹاپک جو ہے کہ کیا آپ وجود رکھتے ہیں، آپ اسے بہتر طور پر سمجھ پائیں، اور وہ تبھی ممکن ہے جب آپ خداوند کی حکمت سے معمور ہوں گے اور آپ گہرا سوچ و بچار اور غور و فکر کرنے کے قابل ہوں گے۔ تو اے میرے عزیزو، دوسرے پارٹ میں میں آپ کے وجود پر بات کروں گا کہ کیا آپ وجود رکھتے ہیں۔ تو اے میرے عزیزو، خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت دے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کامنٹس کریں۔ گاڈ بلیس یو آل ان جیسس نیم، آمین۔